مری میں ماشاء اللہ سے بہت اچھا لگ رہا ہے. ہم نیو کپل ہیں, ہماری شادی تقریباً کچھ دن پہلے ہی ہوئی ہے, تو اس وجہ سے ہم ذرا ہنی مون پہ ہم آئے ہوئے ہیں. بیچ میں آیا تھا ایک سیزن آیا تھا جس میں جو ہے وہ فیملیز کے ساتھ سننے میں آیا تھا, کافی بدتمیزی ہو رہی تھی, لیکن وہی تھا کہ ابھی جو ہے ابھی تک تو ایکسپیرینس بڑا اچھا رہا. لڑائی جھگڑے انہیں لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں جو خود یہاں پہ آ کے غلط کام کرتے ہیں, غلط رکھتے کرتے ہیں. جو فیملیز کے ساتھ ٹورسٹ آتے ہیں مری کے لوگ ان کی بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں, مہمان نواز لوگ ہیں. پورے مری شہر میں پارکنگ کی جو گنجائش ہے وہ 3,000 سے 4,000 گاڑیوں کے درمیان ہے, جبکہ یہاں پہ پر ویکینڈ جو گاڑی آ رہی ہے وہ کم از کم 20,000 سے 25,000 گاڑی پر ویکینڈ آتی ہے. سنو میں ویسے بھی روڈ کی سائڈوں پہ برف ہوتی ہے, پارکنگ لاٹس میں برف جم جاتی ہے, تو پارکنگ کیپیسٹی ہمارے پاس اور زیادہ سکڑ جاتی ہے.